أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صحيح بخاري حدیث نمبر 57 حضرت جرير بن عبداللہ الجبلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز پڑھنے زکاة دینے اور ہر مسلمان سے خیر خواہی کرنے کے اقرار پر بیعت کی